السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے حضرات، ایک کلام آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ آپ کا بزم میں تذکرہ ہو گیا، آپ کا بزم میں تذکرہ ہو گیا، ہر طرف لبے پہ صلی علی ہو گیا، آپ کا بزم میں تذکرہ ہو گیا، آپ کا بزم میں تذکرہ ہو گیا، اور آپ کے آستانے پہ ہو حاضری، آپ کے آستانے پہ ہو حاضری، دل میں پیدا میرے حوصلہ ہو گیا، آپ کا بزم میں تذکرہ ہو گیا، دل میں پیدا میرے حوصلہ ہو گیا، آپ کا بزم میں تذکرہ ہو گیا، اور آپ کے جس پہ چشمے عنایت ہوئی، آپ کے جس پہ چشمے عنایت ہوئی، بزم کونے میں وہ کیا سے کیا ہو